ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ عزیز دوستو استقبال ہیں آپ کا ہمارے چینل اسلامک ورلڈ نیٹ پر میرے دوستو آپ سبھی سے ادباً گزارش ہے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ آپ تک ہماری ہر نئی اپ ڈیٹ کی نوٹیفیکیشن آسانی سے پہنچتی رہے عزیز دوستو اس ویڈیو کے اندر میں آپ سے ایک یورپین پولیس کی ویڈیو شیئر کرنے والا ہوں کہ جنہوں نے بہت خوبصورت اور بہت پیارے انداز میں اذان پڑھی ہے انشاءاللہ آپ اس اذان کو سن کر کے اپنے اندر ایک فرحت محسوس کریں گے تو عزیز دوستو قبل اس کے کہ میں اس ویڈیو کو آپ کے ساتھ شیئر کروں مختصر باتیں آپ سے اذان کے تعلق سے کر لیتا ہوں کہ شریعت کی اصطلاح میں اذان سے مراد وہ مخصوص کلمات ہیں جن کے ذریعے لوگوں کو اطلاع دی جاتی ہے کہ نماز کا وقت ہو گیا ہے اللہ اکبر دنیا میں گونجنے والی وہ روح پرور آواز ہے جو ہر وقت کانوں میں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا رس گھولتی رہتی ہے ایک بین الاقوامی رپورٹ کے مطابق دنیا بھر میں ہر وقت گونجنے والی آواز نماز کی اذان ہے ہر روز انڈونیشیا کے مشرقی جزائر سے طلوع آفتاب کے ساتھ فجر کی اذان شروع ہو جاتی ہے اور بیک وقت ہزاروں مؤذن اللہ تعالیٰ کی توحید اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اعلان کرتے ہیں مشرقی جزائر سے یہ سلسلہ مغربی جزائر تک چلا جاتا ہے فجر کی اذان جس کا آغاز انڈونیشیا کے مشرقی جزائر سے شروع ہوا تھا 9.5 گھنٹے کا سفر طے کر کے بحر اوقیانوس تک پہنچنے سے پہلے مشرقی انڈونیشیا میں ظہر کی اذان کا وقت ہو جاتا ہے اس طرح کرۂ ارض پر ایک بھی سیکنڈ ایسا نہیں گزرتا ہوگا جب سینکڑوں ہزاروں بلکہ لاکھوں مؤذن اللہ تعالیٰ کی توحید اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اعلان نہیں کرتے اور یہ سلسلہ قیامت تک جاری رہے گا عزیز دوستو چلیے دیکھتے ہیں یہ ویڈیو لا تقنطوا من رحمة الله